کتنی طبیعت خراب ہو جائے تو تیمم جائز ہے؟ فجر کے وقت کھانسی زیادہ ہو تو کیا تیمم کر سکتے ہیں؟ سعد بھائی نے سوال لکھنؤ سے پوچھا ہے۔ نہیں جی، تیمم کا کھانسی سے تعلق نہیں ہے، کہ آپ سے اگر وضو کیا نہیں جا رہا تو پھر آپ سے پر تیمم آپ کے لیے جائز ہوگا، ایسا نہیں ہے۔ اگر وضو کا پانی استعمال کرنے سے نقصان ہو رہا ہے، بیماری بڑھ رہی ہے، تو پھر تیمم جائز ہے، اور عام طور پر ایسا ہوتا نہیں ہے۔ سردیوں میں اگر ٹھنڈے پانی کے استعمال سے نقصان ہو رہا ہے تو پانی گرم کرنا لازم ہے۔ بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ جی وہ کہتے ہیں کہ گرم ہم نے کیا تو نماز قضا ہو جائے گی، تو تیمم کر کے پڑھ لیتے ہیں، تو یہ بھی جائز نہیں ہے۔ پانی گرم کرنے کا اگر آپ کے پاس انتظام ہے تو آپ کو پانی گرم کر کے ہی، اگر غسل واجب ہے تو غسل کرنا پڑے گا، وضو لازم ہے تو وضو کرنا پڑے گا۔ پانی کے ہوتے ہوئے شرعاً آپ کے لیے تیمم جائز نہیں ہے، یہ خوب سمجھ لیں۔ ہاں، پانی استعمال کرنے سے بیماری بڑھ جائے، یعنی گرم پانی بھی استعمال کرنا نہیں کیا جا رہا، یا یہ کہ پانی گرم کرنے کے وسائل ہی نہیں ہے، کوئی ذریعہ ہی نہیں ہے کہیں جنگل میں آپ، اور ٹھنڈے پانی سے طبیعت خراب ہو رہی ہے، تو پھر تیمم جائز ہے۔